یوم یکجہتی کشمیر کے سلسلہ میں کشمیری بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے جماعت اسلامی پیر مرکز کے زیر اہتمام غلہ منڈی سے اللہ والا چوک تک ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت امیر جماعت اسلامی پیر محل رانا غلام عباس اسلم مجاہد نے کی۔ ریلی کے شرکا نے ہاتھوں میں پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے۔ ریلی میں شریک رہنماؤں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اللہ ہم ہر موڑ پر ہر محاذ پر ان کے ساتھ رہیں گے اور اس وقت تک رہیں گے جب تک کشمیریوں کو آزادی نصیب نہیں ہو جاتی۔ کہ کشمیر کے اندر بھی ایک فریڈم ایک آزادی کا ایسا آپریشن لانچ کیا جائے جب بھی ہماری ضرورت پڑے گی انشاءاللہ ہم کشمیریوں کے ساتھ ہیں اور سب یہ آج کریں کہ ہم کشمیریوں کے ساتھ ہیں۔ پاکستان کا پرچم لہرائے گا یعنی غالب تری حکمت کے خلاف کہا کشمیر پاکستان کی شارگ ہے۔ اقوام متحدہ کشمیر میں ہونے والے مظالم اور جہریت کا نوٹس لے۔ شرکا نے بھارت مخالف پر کشمیر کے حق میں نعرے لگائے۔ ریلی اللہ والا چونک پر پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی میں پولیس کی جانب سے سیکورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ کیمرہ مین محمد عثمان کے ساتھ میاں اسد حفیظ، دنیا نیوز، پیر محل۔